نظام تباہ ہے یا ہسپتالوں کا نظام تباہ ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پیسوں میں کرپشن ہوتی ہے، غلط پریکٹسز ہوتے ہیں، کرپٹ پریکٹسز ہوتے ہیں. تو اگر نیب اپنا کام کر رہا ہے تو نیب کو اپنا کام کرنے دیں، احتساب کا عمل اس کا کام ہے. یہ جو جسٹس صاحب ہیں، جسٹس جاوید اقبال صاحب، یہ سپریم کورٹ کے آنریبل ریٹائرڈ جسٹس ہیں، ان کو آپ لوگوں نے ہی ہمارے پولیٹیشنز نے لگایا تھا. تو نیب آپ کے دور میں بھی کام کر رہا تھا، اس وقت آپ اس کو بند کر دیتے، لیکن جب دوسروں کے خلاف انکوائری ہوتی ہے تو آپ کو بڑی خوشی ہوتی ہے، لیکن جب آپ کے اوپر آ جاتا ہے کہ میرا احتساب ہو تو پھر میرا احتساب نہ ہو. میں سمجھتی ہوں کہ نیب اس وقت جو کام کر رہا ہے اس کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جسٹس جاوید اقبال اور ان کی پوری ٹیم کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. نیب کا اس میں کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے. کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ نیب کا ایک کامران فیصل، ایک افسر تھا، اس کو مرڈر کیا گیا. ابھی بھی نیب کے جو افسران ہیں ان کو سخت سیکیورٹی رسک ہے ان کی فیملیز کو، کیونکہ بہت بڑے بڑے چور ہاتھ ڈالتے ہیں. اور اکراس دا بورڈ جب آپ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں تو پھر آپ کو بہت سخت مخالفت اور آپ کو سیکیورٹی کا پرابلمس ہوتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں ایک نیب آفیشل کی گاڑی پر فائرنگ کی گئی، اس کو ہٹ کیا گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ نیب کو اس میں کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے، البتہ رسک بہت ہے. ذاتی فائدہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ جو پیسہ لوٹا ہوا وہ باہر نکالیں گے، وہ اپنی جیب میں نہیں ڈالیں گے، وہ جسٹس جاوید اقبال کے اکاؤنٹ میں نہیں ڈالیں گے، وہ جس ڈپارٹمنٹ سے لوٹا گیا تھا اسی ڈپارٹمنٹ میں واپس رکھیں گے، یا وہ فیڈرل گورنمنٹ کو دیں گے، یا وہ پروونشل گورنمنٹ کو دیں گے، یا وہ جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے جس سے لوٹا گیا پیسہ اس کو دیں گے. تو نیب کا اس میں کون سا فائدہ ہو گیا؟ تو میں یہ بھی کہتی ہوں کہ برائے مہربانی یہ سندھی، بلوچی، پختونوں اور پنجابیوں کی باتیں چھوڑیں. انڈیا ہمیں حملے کی دھمکیاں دے رہا ہے اور ہم یہاں پر کچھ اور ہی یہاں پر پاکستان